وما خلق الجن والانس الا ليعبدون. اللہ پاک ہے جنوں اور انسانوں نے نہیں پیدا کیا مگر اپنی عبادت واسطے. آج پوری دنیا دیکھتے صرف مسلمان مار کھا رہے اور مار کھا رہے پوری دنیا دیکھتے. ایک پاکستان نہیں, ایک انداز نہ ہندوستان نہیں, پوری دنیا تک مسلمان مار کھا رہے. پتہ کیا ہے, رب بھی ہمارا سچا, نبی بھی ہمارا سچا, قرآن بھی ہمارا سچا, اسلام بھی ہمارا سچا, اور مار بھی ہم کھا رہے. اب ایک طرح دیکھ رہے میری بات سے سمجھ نہیں آئی. ٹیلے لال ہے 29 حروف ہے اور استاد بغیر ٹیلے لال ہے تو قاری بن جائے, بن جائے گا صرف 29 حروف ہے. جو میرے مرشد نے مجھے سکھایا ہے, جو میرے مرشد نے مجھے پڑھایا ہے, ایسا مجھے سبق پڑھایا بن پڑیا پیا پڑھی میں ہوں, انگلیاں پایا بن سنیا پیا سنی میں ہوں, نہ زبان ہلے نہ بول پڑ گئے اچھا نمازی سوئی ہوں. جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں, سب تمہارا کرم ہے ورنہ مجھ میں ایسی بات نہیں. جس دن کا جاتا میں نوکر ہوا سب سے اچھی میری نوکری ہو گئی, نہ کاروبار کا صدقہ نہ مال و راہ کا صدقہ, ہم کا کھانے ہیں خدا کے یاد کر. کھلاتے تو خدا کے یاد کر ہوتا, کوئی چیز اپنے آپ بڑھتی ہے یا بڑھائی جاتی ہے, بنانے والے سیکھنا پیدا ہے یا ویسے بنانے شروع کرتے. گاڑی بنانی ہو تو سیکھنا پیدا, کپڑا سینا ہو تو سیکھنا پیدا, زیور بنانا ہو تو سیکھنا پیدا, کوئی بھی کام ہے سیکھنے کے بعد پھر چیز بنائے گا. اگر چیز بن جائے تو چیز کام نہ دے کیا ہوتا پیدا ہے. کیوں بھائی کسان پکا ہوا دے تک پیدا ہے, گھڑی کئے میں دے تک پیدا ہے, تو پیدا ہے بھائی. اعلی مخلوق انسان کیا ہے, کس کام واسطے پیدا ہوئے ہیں, کیا یہ کرتا ہے, اس کام واسطے پیدا ہوئے کیا کرتا ہے, کرتا ہے کیوں. گھڑی گاڑی نہیں چلا سکتا, گاڑی چلانے سے پہاڑ ہے, ڈرائیور واسطے کوئی مشکل نہیں, انپڑھ خط نہیں لکھ سکتا, پڑھے واسطے کوئی مشکل نہیں. مسلمان مار کیوں کر رہے, میں سوچ رہا بچے کیا آج کی میں کہ نہیں کرا سکتا, میں کاریگر ہوں, میرے مجھ سے پڑھایا کاریگر مجھے کامل مرد محمد بخشا کے دانت بنا کے پتھر. ہر بندہ سوچے کوئی بندہ ہے جن پتہ چل جائے اس کام میں گھاٹا ہے کرے گا, پتہ چل جائے اس کام میں گھاٹا ہے کرے گا. اچھا یہ دسو نیکی کیتی کہ پیسہ کسے کیتی ہے, شکر اتنا پتا ہے کہ نیکی کیتی ہے. اچھا یہ دسو داڑھی بنانا نیکی ہے کہ گناہ ہے, پھر اکل والے ہوں گے تو پھر گھاٹا تو ہوگا کیا, نالے کہنا قیمتی دے گی نالے کہتا ہے گناہ. کوئی اپنے دل دے سے کیا داڑھی بنانا نیکی کے گناہ ہے, نماز پڑھنا تو بھائی کردہ گناہ ہو گیا, تم
تے کامیاب کس طرح ہوئے گا تو؟ کہ یار جی میں بہت غریب ہوں، میں کہتا تو چلتا پھرتا کام کرتا غریب ہے، داتا صاحب امیر ہے، دسو داتا صاحب امیر ہے کہ غریب ہے؟ کوئی دسے جائے اتنے بڑے بڑے امیر ہیں داتے صاحب نے، اتنا کوئی دسے ایسا کوئی مہربان ہو تو لکھن روٹی کھلا دو، کھلا رہے کہ نہیں؟ قبرستان کتنے لوگ کھانے پہ اتنے قبیلے ہو تو پہ کتنے لوگ ہی کھانے ہوتے کھانے قبرستان قبرستان کھانے لوگ ہی وہ تو بہت زیادہ فٹ ہوئے پہ اس واسطے کوئی بات رکھے گا میری بات سمجھنے واسطے گاڑی بھرتی گاڑی بڑھنے سے پہلے قیمت پہنتی ہے کہ بڑھنے سے بعد پہنتی ہے؟ مکان بڑھن تو زیور بڑھن تو کپڑا بڑھن تو کہ بندہ بڑھے تو تب اس کی قیمت پہنتی ہے، لیکن بندے کو بڑھانے والا کون ہے؟ اور بڑھائے گا اور بڑھائے گا فرنیچر بناتا ہے، کیا بنایا گیا کہ کاریگر فرنیچر کون بنائے گا؟ لوہے کے اوزار کون بنائے گا؟ سونے میں کون بنائے گا؟ زمین میں کون بنائے گا؟ باغ میں کون بنائے گا؟ اللہ ہے تیروں مجھ سے کون دن اور ڈاکٹر ہے جب آخ کا ڈاکٹر آخ کا علاج کرے گا گردے کا نہیں کر سکتا، گردا بھی جسم کے اندر، آنکھ بھی جسم کے اندر، ہڈی بھی جسم کے اندر، یہ کیا لے بار ہے نا؟ کیا آنکھ کا ڈاکٹر کیا وہ گردے کا علاج کر سکتا ہے؟ گردے کا ڈاکٹر ہڈی کا علاج کر سکتا ہے؟ اچھا روح کا علاج کون کرے گا؟ کون کرے گا؟ اللہ نہیں، کامل مرد محمد بخشا تے لال بڑا میں پتھروں داتے صاحب نے اٹھ سال مجھے دکھی اٹھ سال کاریگر نہ بنے گئے تو کاریگر کیوں نہ بنے تو دسے کا نہ بنے گا نا تو دسے کا نہیں تو بنے گا کی میں تو داتے دے درد چھکیا ہے دا کوئی بھی کم نہ رکیا ہے یہ پہلے پہلے آنم دا کوئی خالی دھوڑی نہ دیکھی ہے حضر مونزی چیسی ہے بچے گا کلہ ہو کے نبی دا سے مسلمان بنا دے ہے بندہ کہ آج کسے مسلمان بنا دے ہے تو بندہ آؤ ہم نے یہی کام سکھا ہے ہمارے کوئی بار مسلمان بنا دے ہمارے کوئی ہے بنا سکتے اے بڑھا سکتے ہم نے اس کو مندر سے پٹایا آج نے تو مجھ سے اس مندر سے پٹایا آج نے تو پھر بھی مجھ سے لگا لی داتا صاحب تے بچپن کی محبت سی میں نہ یہ دعا سنی ہے کہ نہ پڑھی میں آیا داتا صاحب تے بیٹھ کے دعا منگی حضرت پاک کی بندہ رحمت اللہ علیہ سے مہمان آ گئے مہمان آ گئے روٹی کھانی تھی آپ نے نام بھائی دیر بھیجا ہوٹل والے دیر میرے مہمان آئے جن واسطے وہ کھانا وغیرہ روٹی بھیج روٹی بھیجی نان بھائی آئے باقی بلا رحمت اللہ نے سوچا کہ جب پھر پتہ نہیں کتنا بڑھنا ہوئے گا آئے تو تم نے دیکھا پر یہ دل منگنا ہے انہاں کہا میں پیسہ کی ضرورت نہیں جیڑا رنگ تہاڈے تے مینوں بچا دو
क्या चाहते हो? जरा बाबे थे बर्तन छोटा है जी, बहुत ही बार बैठा है तो बर्तन छोटा होगा कि किलो का मन को तो पढ़ना हो तो बड़ा मुश्किल हो गया। हाय हाय खासा जी का नाम आगे नहीं बना सकता भी मिठी खीर पका मामला होते आगे घर तीन दिन हजरत बाकी बिल्ला रहमतुल्लाह अलैह ने नान पाई ने तीसरे दिन बाहर है नहीं पता नान भाई केड़ा धरना बाकी मिला के बाद है बच्चे दीवार जो है ना ये मिट्टी दी है गाली गाल में देखा ये रुड़ती पई है चंगी शह है उन्होंने सच्चा बनाया ते पट्ठा ते बनाया गाली गाल ते रखे उसने जब पकाया कीमती बात गई ते गारंटी भी बती है कि नहीं लेकिन एक तो थुक नहीं छुटता एक तो पेशाब करता किस्मत अपनी अपनी नहीं कोई आया देखे चला गया कोई उम्र भर भी न पा सका। मैंने सुना थी भाई अल्लाह के बलिया के स्टेशन अल्लाह के बलिया के दरबार स्टेशन होते हैं स्टेशन के बंदा जाता है तो फिर सुबोधे जा रहा हो तो फिर सुबोधे ने टिकट लेना पड़ेगा तो पिंडी जा रहा हो तो पिंडी का टिकट लेना पड़ेगा तो हिंदुस्तान जाना होता हिंदुस्तान का कितु मिलेगा स्टेशन ग्रसत मिलेगा स्टेशन तो मिलेगा। मैं उस स्टेशन पे पहुंचा मैंने दुआ तो की हजूर मेरे दादे परदादे ने भी तुम्हें नहीं देखा मैंने भी नहीं देखा लेकिन मैं तो वो चीज मंगनी है जी तुम्हारे को नौकरी मिल जाए मैं भी मंगा है जो आपके पास खजाना है मुझे उसमें हिस्सा चाहिए। फिर मुझे रेबर मिल गया और स्टेशन से जब पहुंचा स्टेशन से जब पहुंचा तो द्वार लगी तो मुझे रेबर मिल गया तो जिस वक्त हाजी साहब मैं फिर करा रहे थे बच्चे तने फिरा रहे थे मैं क्या कह रहा हमारे पीते चलेंगे इतने पाते मैं आपकी कहा थोड़ा दसता भाई मैं सारे पीते इतना नहीं चल पाते पता नहीं ना घेरे चढ़े हुए मैं आपकी कहा दसता। अच्छा एक जुमेरात मैं दूर देखा कि दूसरी जुमेरात थोड़ा जा करीब होया एक मुझे खुशबू मिली मैं तो किवे दसा मैं फिर खुशबू के मगर दवा एवं ये में बच्चा आग पीछे दौड़ रहा है क्योंकि मैं तो खुशबू आ गई थी कौन सी थी ये वो मैं मदीने से मंगाई तो सीने में छुपाई जाती है नहीं देखिया हर कोई फिदा फिदा का आलम क्या होगा दाता साहब देखिया किसे नहीं
بابا فرید ویکھیا نہیں، سلطان العارفین ویکھا نہیں، بن دیکھیا ہر کوئی فدا، فدا کا عالم کیا ہوا. میں پھر خشبو دے مگر لگا نواز بلڈے اردو بازار، حاجی صاحب مجھ سے بیٹھتے ہوتے سب، میں بھی پیچھے پیچھے چلا گیا بیٹھا رہا. یہ میرے حضرت آدم صاحب دنیا کیا ہے کہ نہ پائے وہ زیارت واسطے گیا، بیٹھا رہا بیٹھا رہا. حضرت آدم صاحب نے پوچھا آپ کدھر آئے ہیں، کہتے آپ کی زیارت واسطے. انہوں نے کہا آپ پھر میں تینوں تحفہ دینا اصل کسوری. آج بھی ہندوستان میں وہ ہرن پایا جاتا ہے، وہ کرنل صاحب کیا ہندوستان میں ابھی وہ ناپ ہمارے گھر پر نبی پڑی. یہ نظر اصل کسوری ہے، کھانا کیا ہے پٹھے، رہنا کتنے جنگل میں. مجھے اندر ایک اصل کسوری ہے کہ مجھے ناپ جاتے ہو ناپا ہرن کرتے ہیں. یہ ملی کسوری ان کو، دوسرے ہرن نے دیکھا یہ تو بڑی خوشبوش ہے، وہ بھی گئے لین، لیکن وہ زیارت پاس نہیں گئے، وہ کسوری لین گئے. وہ بے دے رہے بے دے رہے، خالی دے خالی آ. میں پیری لین نہیں گیا مجھے تم، میں تو مجھے دی زیارت پاس گیا. ایک چیز مجھے خوشبو آئی، میں تو پیچھے پیچھے دوڑا، ابھی تک میں دوڑ رہا اور اس کا سیدھا دیکھ لو، میرا ایک کمرہ تھی، ابھی بچیا نے مدرسے سے 10 کروڑ لاکھ چکا ہے، بچہ نے مدرسے سے 10 کروڑ لاکھ چکا ہے، 5 کروڑ مسجد عالی شان دربار اسانہ ہے، 2700 بندہ ڈیری لنگر کھا رہا، 2700 بندہ ڈیری چور والا اللہ دے ولی ولیاں نال پیار کر دے نے. آہو بالکل. اچھا ہن پتہ کیا ہوتا ہے، ہر سال ہمیں باقاعدہ کتاب ہمیں دعوت نامہ جاتا ہے، ہمارا نام لکھا ہوتا ہے اور باقاعدہ ہمارا استقبال کیا جاتا ہے، ہمیں جیل سے اٹھا کے ہمارا باقاعدہ تعارف کرایا جاتا ہے. میں تو داتا صاحب نے جوتیاں سے بیٹھنے والا بھی ہے، جب ہم گئے میری خیال جی میں پیچھے بیٹھا، میں پھڑ کے جناب اگے بیٹھا دربی صاحب مفتی منیب الرحمان کے ساتھ. میں کیا سا، میں تک سا تے تکھاں دی موت اولا تے تیری نظر میں مولا دیتا. اللہ کا شکر ہے آج سے بھی میں کلا ہوتا تھا کرنے والے بلانا خاند بھی دی ہماری مخالفت کر سکتی، آج تک ہمارے خلاف کر نہ کرو، دیکھا تو کیسا جواب دے. پتہ چلتا ہے رب پہ جانی ہے یا باپ پہ جانی. اس واسطے اللہ نے ہمارے اوپر کرم کیا، ہمیں ایسا علم جو سلطان عارفین نے جو کتاب موجود ہے، جب قرآن کا قانون ہو کہ کاری نہ ہو تو ساری زندگی نہ کاری پڑھ سکتا ہے نہ بڑھا سکتا ہے. آج مسلمان کیوں مات آ رہے ہیں، ہم نے اپنے نبی کی تعلیم تو نبا کے با ایک زہدی تعلیم پڑھی ہوئی ہے. قرآن حدیث علامہ صاحب بیان کر رہے تھے، ایک زبان کا لطف ہے ایک دل کا لطف ہے، ایک کال والا ہے تو یہ حال والا ہے. یہ ٹھیک نہیں کر سکتا جتنے تک ٹھیک رہنے والا نہ ہو، ٹھیک کرانے.
آپ کے علاقے میں الحمدللہ اللہ کا شکر ہے میرے مرشد کی رہا ہے. میں سب 83 مرید ہوا ہوں, 83 تو لے کے 86 تک ہر جمعرات آتا تھا اسلام پڑھ کے جاؤں, اور 86 تو لے کے 2005 تک بارے جاتا رہا. جیتی آتے میرے پر تک آئیے کونے دنیا, اور 2005 تو لے کے آج تک آپ نے مرشد خانے جاتا ہوں. میرے دل پٹا ہے اور ایسا پٹا ہے اس پٹے کی برکت رات 2700 بندہ میں روٹی کھا کے کھا دیتے, اور اللہ کا شکر ہے میں نے اپنے بیٹے کو بھی دین کی تعلیم پڑھائی. پیچھے میں ایک دفعہ آیا تھے کہ نہ کوئی سلوک کو نہیں کٹھے نہیں ہے, میاں صاحب بڑے پریشان تھا, بزرگ آدمی ہے, انہوں نے بڑی خواہش تھی بھائی اکٹھے ہو, بڑی خواہش تھی گل کی تھی, میں نے بھی بڑی پسند آئی. پھر میں پہلے حاجی صاحب آتے رہے, پھر میں نے بیٹے کی ڈیوٹی لگائی, آج میں دیکھا ماشاء اللہ دیکھو خوش ہو رہا ہے. کہتے تیل بنا دیوا جلتا نہیں, پانی بنا بوٹا پھلتا نہیں, مرشد بنا قلب جلتا نہیں. اس لیے مسلمان مار کھا رہے ہیں تو ہم نامکمل ہیں. گاڑی چلا لیں گے تو اشارہ نہیں کرتا, مکمل ہے کہ نامکمل ہے؟ کام مکمل ہے ادھورا. پریکٹیکل بتا سیدھی کا پڑھ لے رہے, پریکٹیکل نہیں کرتا وہ بھی ادھورا ہے. اور ہر کام سامان جس دن پہلے ڈرائیور پورا ڈرائیور بنے گا تو بڑھائے گا, کاریگر بنے گا تو بڑھائے گا, ٹھیک ہے نہیں؟ پہلے مولانا بنے گا تو بڑھائے گا. ان مسلمان کا ہے بالکل, مسلمان کا ہے بلا خود کامدار بنگا جب تو یہ مسلمان بڑا ہے. کامل مرد محمد بخشا لال بڑا پتھر تو مسلمان سب لے کے پھیل کر نبی کا غلام بن جاتا ہے. جب بندے کی روشنی مل جاتی ہے, جب اس کو نور ملتا ہے پھر ایک شعور, ایک شعور ملتا ہے, ایک شعور ملتا ہے حضور ملتا ہے. تیرا اندر کا شیشہ خراب ہے, تیرو کیا کہتے ہیں آئینہ, کیا کہتے ہیں آئینہ, کس کو کہتے ہیں شیشے کو, اور آنکھ دار شیشہ بھی شیشہ, اے بھی شیشہ, اے شیشہ کامل مجھے صاف کرے پھر تیرو گناہ گناہ نظر آتے ہیں, پھر گناہ گناہ نظر آتے ہیں, پھر گناہ گناہ کھل جاتی ہے. اے دیکھو یہ پہلے ہندو سی, اے پہلے کیا تھی ہندو, اس کا ارشد میرے پاس نے کورس کی تھا کمانڈو ممتاز صاحب اگے نیوی دا افسر سی, ہمیں پاگل سمجھا سی, یہ سکھی سی, اے مسلمان ہو گئے, اے مسلمان ہو گئے. میں نے تصویر بھیج دوں ان کا ارشد کمانڈر ممتاز صاحب جہاں 50 لڑکی کا تھی, اس وقت الحمدللہ 19 ہندو فیملیاں مسلمان کی ہو ایسی کسی ایک مستقبل, انہوں نے اس کو مسلمان کر کے اس مندر میں پہنچا کے آج کے مرید بھی کرتا ہے, آج مسلمان آج بلی ہو کے نگاہ کر کے انہوں نے رکھ دیتے ہیں. اے دیکھ لو کیا تمہارے میں طاقت ہے کہ پڑھا لو گے؟ نہیں مجھے پتا ہے نا, جب خود بھی ڈرائیور نہیں ہے نہ ڈرائیور کیوں پڑھائے گا. یہ سجن مسلمان اس منزل تک پہنچ گیا, اس سجن مسلمان پوری دنیا تو کامیاب ہو جائے گا. یہ ہم نے کورس کیا اور یہ ہم فری کورس کراتے ہیں, اور ہمارے شہر بھی پھلدار ہوتے ہیں, کلا ہوتا تھی ہم بھی گلے ہو گئے. اس واسطے میرے دوستو مسلمانوں, میں سوچتا کیوں ہم مار کھا رہے ہیں, ہم ادھورے ہیں, اس لیے اس وقت ہم تقریباً 100 مدرسہ ہو چکا ہے, 100 مدرسہ
بھی میں اوپر گیا ہوں, بچیاں چکر کر رہی ہیں, پردہ کر رہی ہیں, پردے سے بیٹھی ہیں. ماشاء اللہ, اللہ کا شکر انسان میں رحمت ہوتی ہے, رحمت برستی ہے. مسلمانوں آج مسلمان کی بچیاں ڈانٹ بتا رہے ہیں, آج مسلمان کی بچیاں ٹیکے لگا رہے ہیں, آج مسلمان گر چکا پوری دنیا میں ہوتی ہے. نبی آلہ, نبی کی آل والا, نبی کی کتاب والا, نبی کا غلام والا, لیکن ہم بالکل الٹا کر رہے ہیں. ہم اپنے نبی کی تعلیم پڑھنی بڑی اوکھی ہوگی, عربی پڑھنی اوکھی ہے, انگلش اوکھی ہوگی. اپنے نبی کی تعلیم چھوڑ کے درنگی چھوڑ دے, یا گرم ہو جا یا موت دے یا سنگ ہو جا. یہ میں نے کورس کیا ہے کہ میں کورس کراتا ہوں, کورس کرا کے آگے ان کی بھی ڈیوٹی لگاتا ہوں, تاکہ کسی بھی آگے کر پھلا وہ بھی پھلا ان سے بھلے کا پھلا. میں اکیلا تھا, اللہ کا شکر ہے آج پاکستان نے پوری دنیا دیتے جو ہماری مرضی نال چاہے اس طرح ڈرائیور مکمل بن جائے, کس ملک میں چلا جائے وہ کامیاب ہے. جو گاڑی ریڑھ لیتا ہے لیکن اشارے نہیں کرتا وہ بھی مکمل ہے. الحمد للہ مذہب عباس. اس بچے کا بھائی ظفر عباس, یہ تین کالی کا کلاس پہلو بھی ہے, اسے پڑھتا بھی رہا. تو دادا صاحب میں بیٹھتا تھا, میں مینو کہتا میں مرید کرو, کہا میں مرید نہ کرتا. کیوں جی, بڑا اوکھا ہے نا چیز بنانی بھی ہے تو محنت کرنی پڑے گی نا, اور گاڑی بنانی ہو تو کاریگر کو دے گا تو بنے گی نا. جو کاریگر کو گاڑی بنانی پر میں ایک لے کے تیرے نے بنایا تھا کیا؟ آج ہم بالکل بھول چکے ہیں, مرید ہے کہ پیر کی بندی نہیں کرتا. تے پیر بھی ہو ایسا ہو, ایسا مرشد سہیلی ہے سنگی ہو, جلا تو ہو جا کے خوشی دکھاوے ہو پہلے مٹاوے کم ٹکڑے کا پترا پدارا سمجھاوے ہو اس کلچر والی کندی ہو چاچاتی خاص بڑھاوے ہو جس مرشد نے اتنے کچھ دنیا کیتا میں جھوٹے دارے دارے میں نہیں کہہ رہا. سلطان باؤ سے کی کتاب پل سلطان باؤ سے میں آپ نے پڑھا سات دن ہماری محفل بیٹھ سات محفل اگر تبدیلی نہیں آتی تو ہمارے پاس مرتا. ہم بھی کہتے ہیں آ سات وقت تم کیا ہو پہلے تبدیلی جا کے ہمارے پاس مرتا جو آئے تبدیلی تو جھگڑا نہیں. کیوں؟ تو یہ پھیل ہے, یہ نور ہے, یہ وہ میں ہے. مدینے سے منگائی جاتی ہے, نظروں سے پلائی جاتی ہے, سینے میں چھپائی جاتی ہے. توحید کی میں پیالوں سے نہیں نظروں نظروں سے. آپ ایک علم ہے, ایک کورس ہے, ہر انسان کے اندر سات دیب ہیں. جب مہندی کے پتے رنگ ہے, رنگ اندر ہے, بتی رکھے گا رنگ نہیں ملے گا, رنگ ملے گا جو پن ملے گا. تن میرا رب سچے دا پجرا تے پا فقیرا جاتی ہو نا کر منتا خاج خدر دیا تیرے اندر آب جاتی ہو تیرے اندر خدا نے بہت بڑا جو رکھتا ہے. ایتا بھائی انجینئر ہے, سیون انجینئر سڑک بنا رہے تھا, بس نگاہ پھیل گئی. اس وقت مدرسہ ہے, ہزاروں کی تعداد مرید ہے, سارے بھائی اب یہ پی ایچ ڈی کر رہا ہے, یہ ان کا چھوٹا بھائی. سارے دین والے پاس آ گئے, وہ نوکری چھوڑ دی تھی. بھائی پہلے کر کے سن سرکاری نوکری تے تین چار جی سن تے بڑا مشکل نال گزارا ہوندا سی, اور سرکار دی نوکری کرنا تے سپاہی تو بدل ایڈی کر رہا ہے سارے جی کر رہا ہے تے چوبی گھنٹے کی سیوا سے. جس وقت جاؤ کیا سب سے پہلے مرغا جان سفید مرغا جان دیتا ہے,
پھر تیتر، پھر سارے مرغے، پھر جن پرند درخت کے قریب دیکھو اللہ کا ذکر کرتی ہے، ہر جان جن پرند جانور اپنی اپنی بولی ذکر کرتا ہے، لیکن ہسپتال دیکھو اور باہر دیکھو جڑے باہر مریض اندر تو بیمار ہیں، باہر گراؤنڈ کتنے لوگ اٹھ کے نماز پڑھتے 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 اللہ نے تصاب تو بھی کیے نہیں نہیں میں تو بات اللہ نے عقل دیا، پیغمبر بھیجی، علماء بھیجے، کتابیں بھیجی، اللہ نے کیا عقل دیا ہے؟ کیا اللہ نے عقل نہیں دیا؟ اچھا انگلینڈ سکول واسطے تو توفیق مل چکی ہے، تو جڑی کے مسلمان کی بچی نام سا رکھ رہی ہیں، ٹیکے لگا رہی ہیں، بچے ضائع کرا رہی ہیں، جا کے دیکھو تو صحیح، ساری اکھاں بند ہو چکی ہیں، سارا ایمان ختم ہو رہا ہے، دیر پہ دن وہ بچیاں کیا کر رہی ہیں، کیوں کیا وجہ ہے؟ اب نبی کی کریم کی نبرا دے ادھر تو پیسے نہیں ملتے، آج کئی بچیاں ماں باپ شادی نہیں کرا دے، کہیں یہ تو ہماری بچی روزگار کر دی ہے تو کما کے جا دی ہے، خدا نے تو یقین کو نہیں رہ گیا، میری بات سمجھنے والے سے کچھ وقت لگے گا، آپ میرے پاس ہے میں دس آپ کو اللہ سمجھتا ہوتا ہے، اچھا ایک لاکھ جب ہی حضرت پیغمبر تشریف لائے انہوں نے بت توڑے کہ نہیں کیا بت توڑے نا ہندوؤں نے بابری مسجد کھوئی مسلمان کو نیچے کی رکھے بت کیا رکھے انہوں نے نشانی تھی بازار میں جاؤ تو بت کیسے پڑھا کے لوگوں نے رکھے جاؤ بازار میں نظر نہیں آتے کیا بن ہے انہوں نے خدا سے یقین نہیں رہ گیا انہوں نے بتوں سے یقین رہ گیا انہوں نے کپڑے پا کے کتنی ڈھالت ہے آج اپنے نبی کی تعلیم چون کے کیا مت پہلا فاق بات متعلق کوئی کہا ہم وہ کام نہیں کرتے ہمارے پٹے کام ہو چکے ہیں نہ برکت ہے نہ عزت ہے نہ تقوی کہتے ہیں وہ منظر منہ نہیں پا سکتے جڑے بیٹھے چلے رہتے میری یاد امید نہ دے سدا موٹے ہرے رہتے کیا ہمارا یقین رہ گئی بات میں کہنا جتنے پرندے یقین رکھتے تتیم اس انسان تو اتنا یقین رکھ لینا دیکھے پھر تینوں اللہ دے گا کہ پلے خرچ نہیں بنتے پنچی تے دلے جتا تکوا رب دے انہوں رزق ہمیں رزق کا دماغ کیسے چکا ہے نیکیوں کا اچھا جدا جمع رب نے چکا اس وقت رات میں دوڑ لا رہے ہاں کاجا نے رزق واسطے پڑھ دیتی نے کیوں واسطے جدا جمع رب نے چکا ہے اس وقت ہم دوڑ لا رہے ہیں تو حرام ہمارا کام ہے وہ کر دے گی تو پھر ہم کس طرح کامیاب ہوں گے ہاں بابا سارے کام روٹ دو دیکھو میرے بھائی لوگ میں تو روٹی بھی نظر کھوا سکتا ہے 2700 بندہ روٹی کھاتا ہے کیا کچھ ہے اگر میں مرید ہوتا اپنی بندی کرتا تو یہ رنگ کبھی نہ ہوتا بڑی شوق سے میرے کو تجھے راز ہے جگہ تا دن رات مجھے تجھے کر رہا ہوں اور میں یہ نہیں ہاتھ لا کے ٹوٹ کے چلا جاتا ہوں میری خواہش ہے دکاندار کی خواہش ہوتی ہے کوکا خالی مل جاتا کیا چاہتا ہے کار خالی مل جاتا تو میری بھی خواہش ہے تو تجھے خالی کوئی بھی نہ جاؤ اگر کوئی میری بولی سمجھو گی تو سمجھ آئے گی ہاں اللہ کا کروڑ کو شکر ہے بچے لوکاں دے بچیاں لوکاں دی حسرت دردی میری بجب کیا ہے میں وہ حضور شینے کا نور ملا میں حریص ہو چکا میرے نبی حریص ہی سی اپنی امت واسطے دعوے مانگتے رہے میں بھی اپنے نبی کا نور حاصل کر کے میں تمہیں جنت دیکھنا چاہوں اے حریصا آ میرے نال دیکھ میرے نال چل میری گفتگو سن میرا کردار دیکھ میری چال میں میرے نال تل کے میں میرے اندر کون سا خدا نے دار کرتا ہے کیا بتا ہے رات چوندا تھی رات ساری گزر گئی سویرے 5 بجے پہنچے پھر سویرے نماز بعد مہمان اللہ کا شکر ہے کون خوش نصیب ہے جسے سب سے زیادہ مہمان ہے مجھے دسو شہر میں بڑے بڑے لینڈ لارڈ پہ کیا دادے صاحب کے مہمان کسی دے ہیں تو خوش نصیب ہے اللہ صاحب اس میں جناب ہوتا ہے جو دادا صاحب مرید ہوتا تھا دادا کا نام جناب ہوتا ہے اس واسطے میں دوستو کافی وقت لگتا ہے اللہ کا شکر ہے جائے ساتھی کہ جی میں آتا یاد نہ کوئی ایک دن تو میں بیٹھ چلو آج تو دن میں بھلی سی
رات بھی میں گزاری تھا، دن میں پڑی تھی تھوڑی سی، مجھے بھی چاہیے تھی اتنا کی محبت، تو میں آتا جلدی آج میں پیٹ نکل جائے روٹی بعد کھاؤں گے پہلے میں بدلا ہوں گے سرکار لوگوں نے انعام کیا ہے تو ہنسی بیٹھے نہ ہوں گے لوگ دیر نہ رہے گا چلو پھر ہاں میرے بھائی کو مسلمان ہو ہم ایک دن ہم وہ دن کامیاب ہوں گے آپ نے نبی کی تعلیم یہ نہیں دور دور حدیث کرو اچھا دیکھو ترکی کا سطر پوری دنیا جو تھی جا رہے ہیں کہ نہیں جا رہے برما گیا کہ نہیں ترکی کا سطر برما گیا ہے آپ کر آپ کی بیوی گئی ہوتے نام بیوی لال گئی ہوتے ہمارا حق بنتا تھی جو ہمارے پڑوسی ترکی دے رہے ہیں کہ پاکستان پہلے پڑوسی کا کام بنتا یا پہلے ترکی تو ہوں میں وہی کہہ رہا میں وہی کہہ رہا میری گل سمجھو نا بھائی پڑوسی تو اسی آنا پھر ہمارے اگر حافظ طالب ہوں گے تو دانتے ضرور مولانا خادم رضی پاسا نہیں بتا سکتا تری دیکھا کسی نے ایک بندہ دس رہے یقین آ رہے اور ڈاکٹر کیا نام ہے ڈاکٹر روح اب تو روح کہتا ہے 18 گھنٹے میں نہا رہے ہیں 18 گھنٹے اس بندے نے اس طرح پیر اس طرح ہلایا ہے ہمیں راوی جان کو چل جاتے کدی در پیر پیر کدی در پیر کیا بات ہے اللہ پاک اس سے کام لے رہا ہے لوگوں کا ایمان بٹھا رہا ہے اب آپ ایڈا کی ضرورت نہیں ہے ہاتھی نو مارے مچھر کی ضرورت نہیں تو نمرود کی فوج نو کھا جاوے لیکن طاقت رب دی ہے نا میاں کی کیا ضرورت ہے ہر پاس طاقت دیتی جا رہی ہیں کیا وجہ ہے جس دن کا اظہار کا میں نوکر ہوا سب سے اچھی میری نوکری ہر کی خواہش ہے چلو یار کوئی بھی گل میں سے کسی کو سمجھ آ رہا ہے ہاں بچے کے لوگوں سے پڑھتے پہ انجینئر بچے آج میں حاصل کر رہا ہوں دین کی تعلیم پڑھا رہا ہوں آج قابل بچہ ہم کوئی گرش پڑھاتے ہیں وہ کھڑا ہو کے پیشاب کرتا ہے نہ ماں کا کہنا بنتا ہے نہ باپ کا کہنا بنتا ہے ہاں آؤٹ ہاؤس ہے پڑھنا میری آؤٹ ہاؤس مسلمانوں کا ملک یا مسلمانوں کے ملک انگریز والی طریقہ ہاں انگریز والا طریقہ اپنے نبی کا طریقہ چھوڑ کے اعلیٰ نبی اعلیٰ نبی دی آل اعلیٰ نبی دی کتاب اعلیٰ نبی دا غلام اسی اعلیٰ تو گھٹی والے پاسے آ گیا کہنا برکت نہیں ہوتی آ برکت بے وکیل امجد زہیر اسلام فیصل آباد پیرا نہیں سی بندہ جائے جا کورس کر رہی تھی میں نے کہا میں بھی کورس کیتا ہے آج الحمدللہ بتالی ملکہ میں اس کے مرید ہو چکے تھے خلیفہ ہے ہو چکے ہیں اور ملتان ڈاکٹر عمران ہے نشتر اسپتال میں ڈپٹی کرتا ہے میرے پاس آیا بڑے بڑے والد صاحب کرنا مدر صاحب کہنا سرکار میں دعا کرانی ہو کیا کہنا میں ڈاکٹر بننا میں کہا میں تو روحانی ڈاکٹر ہوں اور کہ روحانی بنا دو الحمد للہ لال گھنٹے جا کے ویٹنا قبرستان کے نال 1.5 کروڑ کی بات نے بنائی 19 گسجد 12 کلے امبا کا باغ لگوایا اور اتنے 2.5 کروڑ لایا ہے ابھی وہ ڈٹی بھی کرتا ہے اور 14-15 ہزار مریض بھی ہو چکے ہیں وہ آج خلیفہ ہے ہر علاقے میں میجر کرام میں لاہور میں پیران بھی سی بنتا ایک بندے نے کہا بزرگ نے آیا پہلی نظر پئی 5.5 ہزار مرید ہو چکے ہیں مجھے مدرسہ بنایا ہے تلسکین چھپے سے لے کے آپ نے اس کی ہسپتال ہے اللہ کا شکر ہے مدد خرید ڈی آئی جی کا ریڈر سی اور ساتھوں کی 2 سال بندہ کہتا رہا آتا نہیں سی اللہ کی قسم آئے ہیں 10-12 بچے بانجے بھتیجے سب آپ نے دین بڑھائے اور ڈگرا کی ہڑی کے اندر آتے 32 لاکھ روپیہ لا کے آج اسے مدرسہ بنایا وہ مدد خرید جو 40 سال رائے میں جانا رہا اور 2 سال آتا نہیں سی ہر جو میرا ہوتا ہے جو میرا جناتا ہے نالے رونگا کے نالے دعاوں دیتا ہے آج انہوں نے خاندان ماشاء اللہ دین والے پاسے لا گیا جس واسطے اللہ سمجھتا ہوں میں تھوڑا سا مدر بعد اپنا تعلق کراتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم پلر آگے آگے آ جاتا
میرا نام مظہر عباس ہے. سرکار مبارک جیسے فرما رہے ہیں تعارف جو ہوتا ہے چیز کا نہیں ہوتا، اصل وہ کاریگر کا تعارف ہوتا ہے، اور سیمپل جو ہوتا ہے نا پیش کیا جاتا وہ ایک نمبر چیز سیمپل کے لیے پیش کی جاتی ہے. تو الحمدللہ سرکار بارے کی بارگاہ میں جب حاضر ہوا اس وقت میٹرک کی پھر ایف ایس سی کیا، سرکار بارک نے فرمایا کہ بیٹا آگے درس نظامی کرو. یہ سرکار فرما رہے تھے کہ قابل جو بچے ہیں ان کو ہم دین کی طرف نہیں لگاتے. اللہ کا فضل ہے کہ پانچویں میں بھی میں نے اسکالرشپ لیا اور تحصیل میں پوزیشن حاصل کی، آٹھویں میں بھی، میٹرک میں بھی، اسی طرح آگے ایف ایس سی میں جب آپ کے پاس حاضر ہو آپ نے فرمایا وہ بھی اچھی چیز ہے لیکن عالم دین بنے. تو پھر میں نے درس نظامی شروع کیا، بی اے بھی کیا، ایم اے کیا، ایم فل کیا، اب پی ایچ ڈی پنجاب یونیورسٹی میں کر رہا ہوں. تو سرکار کی یہ نگاہ ہے اور آپ کا یہ درد ہے کہ اصل یہ درد نبی دجپال صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے سے ملا ہے کہ آپ کو ایک جوان آدمی کوئی بھی دیکھتے آپ کے دل میں فوراً یہ خیال آتا کہ اتنا خوبصورت حسین چہرہ جہنم میں جائے. یہی وجہ ہے کہ اللہ کے محبوب بندے جو ہیں وہ کوشش کرتے اور سمجھاتے ہیں کہ شاید کوئی بات کسی کے دل میں اتر جائے. تو آپ کی نگاہ سے الحمدللہ وہ بھائی جو ہیں وہ جب آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو آپ نے آگے ان کی ڈیوٹی لگائی. تو کالج میں سول انجینئر ادھر کالج کی وہ بلڈنگ بنوا رہے تھے، دو بندے آئے وہ کام کرتے رہے، سات راتوں کے بعد آخرکار بیٹھ گئے اور کہتے ہیں کہ آپ جو ہے نا ہمیں توبہ کرائیں، ہم چور تھے. تو سرکار مارے کی بارگاہ میں جب ان کو لے آئے سرکار مارے نے پوچھا کہ کیا کام کرتے ہو، تو انہوں نے سیدھی سیدھی بات کہہ دی کہ حضور چوریاں کرتے ہیں. تو سرکار والے نے جب سامنے بٹھایا تو وہ انہوں نے سارا کچھ جو تھا توبہ کر لی، داڑھی شریف رکھ لی، خود ان پتنے بچے تھے ڈی ایس پی خود پکڑنے کے لیے آیا. مسجد میں جب وہاں رکا، پچھلے دنوں سرکار والے وہاں تشریف لے گئے ہیں، تو وہ آدمی سردارا اس کا نام تھا بلوچ، وہ باہر نکل رہا تھا، اس نے پوچھا کہ نا سردارا جو بلوچ ہے اس کو ملنا ہے. اس نے کہا میں ہوں. اس نے کہا تو تو ڈاکو ہے، چور ہے، تم کیسے ہو؟ اس نے کہا وہ میں ہوں. اس نے کہا اگر تم ہو تو میں سارے بچے خارج کرتا ہوں، لیکن یہ بتا کہ یہ تبدیلی کس طرح آ گئی ہے، تو تو چور تھا. اس نے کہا یہ راوی رہنسی میں کارخانہ لگا ہوا ہے، وہاں چور جاتے ہیں، ڈاکو جاتے ہیں اور اللہ کے دوست بن کے آتے ہیں. سرکار کی نگاہ سے ایک نہیں کتنے اور جہاں بھائی کا آستانہ بنا ہے وہ جو ایک چھوٹی سی سڑک ہے وہ مشہور چوروں والی تھی، وہاں سے چور گزرتے تھے، سرکار والے نے ڈیوٹی لگا دی، اب وہاں وہی جو چور تھے وہ اللہ کے محبوب بندے بن رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ یہ جو آپ کا سینے کا درد ہے اگر کسی کو پتہ چل جائے نا، حدیث شریف میں آتا ہے نا، تو آدمی چاہیں گے کہ ان کی جو ہڈی ہیں نا وہ پیس کے وہ بھی ہم کھا جائیں. آپ کی یہ خواہش ہے کہ ہر بندہ نبی لجپال صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام بن جائے. ہمارے آخر سوالے کے لیے دن رات آپ لگے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی یہ درد عطا فرمائے. وہاں سو کے قریب بچے پڑھ رہے ہیں اور ان بچوں میں پڑھنے والے وہ بھی ہیں کہ جو شراب بیچنے والے تھے. گجر ہے فیملی، وہ تو بچہ چھوٹا سا تھا تو باپ اس کا نہیں تھا، تو ساتھ لا کر شراب جو بیچتے ان کے ساتھ پاس بیٹھنا شروع ہو گیا. اب الحمدللہ وہ بھی دوسرے سال میں ہیں، پوری فیملی جو اس کی ہے وہ بیعت بھی ہو گئی اور آگے وہ خود بھی پڑھ رہا ہے، رشتے دار بھی ساتھ نیکی میں لگے. اس طرح کئی اور ہے بچے ہیں اور آپ جیسے فرما رہے 300 کے قریب آدمی وہاں کھانا کھاتا ہے.
ہوئی کہ ہم تو خود بڑی مشکل سے گزارا کرتے تھے. مجھے خود یاد ہے کہ جب میں کالج میں پڑھ رہا تو ایک دن میرے پاس کاپی نہیں تھی, تو پروفیسر نے کہا کہ جس کے پاس کاپی نہیں ہوگی نا کل پریکٹیکل کی تو وہ کلاس میں نہیں آ سکتا. کافی نہیں تھی, گیا دل میں بڑا درد تھا کہ یار آج عزت رکھ لینا, اللہ کا کرم ہو اس کو یاد ہی نہ رہی. تو اس طرح حالات تھے, لیکن آپ کی قدموں میں آنے سے اور اللہ کی بندگی کرنے سے اب وہاں اتنا خرچ ہو رہا ہے. یا اللہ تعالیٰ آپ کی نگاہیں سلامت رکھے اور سب کو جدا کر دے. سب سے ضروری ہے کہ آمدن پہلا سوال نماز اور طرف خدا, نماز کو معمولی تحفہ نہیں. شاہ پاک مثال دروں میں آپ جن 10,000 کا مثال مبہ پیش کریں, میں نہ نما آپ خوش ہوں گے تو پریشان, میں بھی کوئی دے رہا نا, میں نہ لما جی آپ چاہتی تھی پریشان شاہ پاک, میں نہ لما تو میں 2 سال میں کوئی پڑھا دے رہا, وہ کیا کرے گا مارے گا توڑ دے گا. اچھا توڑ کے خوش ہوئے پریشان شابا سے اکتا لالا شابا سے توفہ دینے والا رب دیزاد لینے والا نبی باپ کیا ہے وہ نماز. اچھا جس وقت رب نے توفہ دیا کیا نبی خوش ہویا کہ نہیں؟ اچھا رب نے توفہ میری گل سمجھے میری گل سمجھے کیا نبی پاک نے تو تحفہ لیا تو نبی خوش ہویا کہ پریشان؟ اچھا رب دے کے تحفہ خوش ہویا کہ پریشان؟ کہ جڑا نماز نہیں پڑھتا کیا عقل رکھتا ہے؟ اگر بچہ عقل رکھتا ہوگا میں وہی کہہ رہا ہوں, وہی کہہ رہا ہوں, کتنے لوگ نماز پڑھ گئے, یہی تو تباہی ہوئی. دیکھو بھیا جان میری بات سن, آپ کوئی شک نہیں اللہ کا عشق ہے, اللہ کا عشق ہے, اللہ نے پیغمبر نہ بے جان خالی دے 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 اسے بات کیا ہے. آپ اتنی سمجھ نہیں لگتا, جب لکھا مرید ہو چکے اس طرح لوگ آتے ہیں, اللہ نے تو بھی اتنی ہم آدمی بیٹھے ہیں, لیکن اللہ نے عقل دیا نا اور رستے دو ہے, ایک ہی دادا ہے جنت روم ایک دادا ہے دو روم. کیا رب نے کہا دو دو روم کا؟ رب نے تو توفیق دی تھی دو بار دی. ہاں تو دماغ کتنے لوگ نماز پڑھتے, دماغ ہے کتنے لوگ نماز پڑھتے؟ آپ کو بتا اچھا میرے کو ٹائم ہے میری کیا کام میری کوئی نہیں کرتے, لیکن ذمہ دار جتنے تک دانا بیج دے نہیں تو جو بیجے گا تو موسم بدل جائے گا کیا ہوگا؟ نہیں موسم بیجے گا بیجنے کا گزر گیا ہے, کرے گا رام نا, اور بھائی رام کرے گا تو کر سکتا ہے نا, لیکن اکل دیا بھائی دنیا روم یہ ٹائم ہی اس دے اندر اندر بیجے گا تو ایک دانا بیجے گا میں 700 کر کے جاؤں, تیری اس کو گزر جائے گا 700 بیجے گا میں کی نہیں کرتا, تھوڑا نہیں کرتا. آپ تھوڑا سا تعارف کرائیں پھر اس بعد ہم گرو کی شرح پڑھتے ہیں. کل موسم خان یہ ہماری روزانہ ہماری ڈیوٹی سمجھ آئی نہیں تھوڑا سا تمام دوستوں کو السلام علیکم. میں کیا اور کیا حقیقت میری یہ سب سونا نشر نسبت ہے مجھ سے کریم کی نسبت سے پہلے نگاہوں میں لگبت تھے, چھوٹا سا تھا سرکار کے پاس آنا شروع ہوا, ابھی میٹرک کے پیپر دے کے فارغ ہوا تھا FSC میں تھا, تو مرشد کریم نے ایسا پیار کیا یقین جانے گناہ کی طرف دل گر جاتا تھا, پھر دل یہی کرتا تھا کہ جمعہ آئے اس وقت جمعہ راغب جان سے مدد ہوتی تھی, جس طرح بھی ہو کرایا ہے یا نہیں ہے پیدل ہی چل پڑنا الحمدللہ راوی انشری پہنچ رہے ہیں. تو اسی دوران آپ کی نظر سے تعلیم بھی دنیا کی اللہ نے عطا فرمائی, FSC BSc MSc اسی دوران MBA کیا, اللہ پاک نے جاب بھی اچھی دے دی ایز اے سینئر آرگنٹ آفیسر ادھر سامباد میں جاب کر رہا ہوں, تو ادھر بہت سارے جانتے ہیں الحمد للہ اس وقت کھڑے اور الحمد للہ مرشد کی نظر سے منڈی بہدین میں اپنا علاقہ ہے وہاں پر بھی الحمد للہ کافی دوست آباد ہے, وہاں پر بھی مدرسہ ہے بچوں کو, کہ ہمارا تو ایک دینی تعلیم کی طرف دھیان نہیں تھا
کہ صرف نگاہ کرم تھی مجھ سے کی. الحمد للہ ابھی ادھر منڈی بہتین میں مدرسہ ہے اس میں بھی ماشاء اللہ اب چھٹا سال چل رہا ہے. اور تو یہ صرف آپ کی نسبت سے ہے. بچے بھی ذکر کر رہے ہیں اور سارے بچیاں بچے سب ذکر کرتے ہیں. تو آپ لوگ بھی یقین جانے ایک نور کی کان ہے. راوی ریحان شریف نور کی کان ہے. یقین جانے جو بھی میرے مرشد سے محبت دل سے کرتا ہے اس کا دل جو ہے وہ اللہ کے نور سے منور ہو جاتا ہے. تو چار سو بچی پڑی تھی, ابھی 450 بچی دین کی جانی پڑتی تھی اور آگے 37 شاخہ بچیاں گیا 100 شاخہ بچہ نے ادھر سے بڑھ چکے. ہر علاقے میں میں یہ اپنے نبی کا باغ بڑھانا چاہتا ہوں. آپ ہی میرا ساتھ دیں, میری جدوجہد ہے. ہر کونے کونے میں سنیا تھے ادھر سے آج ہار لے گئے ہمارے خاص کر کے سنیا تھا. مسجد شاہی مسجد کیسے بڑھائی تھی؟ شاہی مسجد کرے عالمگیر. وہ کیا تھا؟ وہ ولی تھا. اس نے کیا مسجد کا شیر اتنا اونچا ہوئے نمازیاں نے جتیاں اڑ میرا سر ہو. آج کل اس بات کو مندر سے میرا بادشاہ ایسی مسجد بڑھائی ہوئی. میں تو باقی بنانی ہے نا, جنہیں مسجد آئے نہ نہیں مسجد کیا بنانی. میں ایک مثال دینے لگا ہوں, چاہیے جیسی قلعہ بنا لگا میرا سر اونچا ہوئے. شہزادہ نے زور لایا بڑا زور لایا, آپ زمزم پانی اوپر نہیں گیا ٹن لایا ہے. امریکہ تو بڑے بڑے کیتی پانی اوپر نہیں گیا. اللہ سمجھ آپ کا ہے. تو آج بچیاں ٹیچے لگا رہی ہیں, یگ بچیاں تباہ ہو رہی ہیں, نیچے چڑھ رہی ہیں, نسل برباد ہو رہی ہیں. تو میرے گھر میں رحمت بھی برتی ہے, آؤ مدد میں کر دوں. میں سات تنیز ہوں, ہر سات قسم ہوں, ہر سال ملاپ ہوں دیئے ماشاء اللہ بہت راش ہوتا ہے. تقریباً 100-125 دے چاولہ دی مک دی میرا نہیں کرے روٹی کا دھوا دیتا. اور عورتوں دی تقریباً 100-125 دے عورتوں کی کرتے 17 تنیز ہوں عورتوں کی رہے گا. شریعت ہے یہ بھی اتنے کا پتہ ہی نہیں کیا ہو رہا ہے. اگلے دن ہم کہیں عورتیں بھی بیٹھے مرد پیچھے بیٹھے, شریعت نہیں کہی اس طرح. عورتوں کی علیحدہ محفل, مردوں کی علیحدہ محفل. عورتوں کے علیحدہ مدر سے بچیاں کے بچوں کے علیحدہ مدر سے آج کا دیکھو تو صحیح. میں چاہتا ہوں تمہاری بچی کھیر کی تعلیم پڑھے, آج بچی ایک دینانی دادی بنے گی, معاشرے میں سنوارے گی. کی خیال ہے تو پتہ نہیں آپ کی بچی کو دین کی تعلیم پڑھائے دین کی تعلیم مسلمانہ والی. ان شاء اللہ ڈانس نہیں کرے گی, بازار میں نہیں پھیرے گی, اپنی مرضی نال شادی نہیں کرائے گی. اور یقین جانو تھوڑی ساری رحمت ہوگی, جی دے سر جائے گی تو ساری رحمت ہوگی. کیا مطلب مسئلہ دس والا ایک مسئلہ بہت ضروری ہے جہاں لوگ ہم میں پہلے دس رہے تھے شکی شباز رہتا کیا نام اچھا شی عثمان نام رکھ دیں نہیں رکھتے میں سمجھا رہا شفیع شہباز کلندر کا نام ہے شفیع کیا عثمان محمدی اور شیخ الحدیثی. آج شیعہ نے جھنڈے لا لا کے شفیع شہباز کلندر شہباز آپ پتی دربار دنیا نے سامنے شیعہ نے مسجد دنیا دیا. یہ بادشاہ نے 500 علماء کو بلا کے فتاوا عالمگیری کا ذرا مطالعہ کرے, 500 علماء کو بلا کے لکھا تے مسجد آج کنہ کھولے بھابیے کھولے. میں ایک نقطہ سمجھاتا ہوں, ہمارے سنی لاتا نے پاسے دنیا نے پاسے کیوں نہیں ہمارے بچوں دین کی تعلیم پڑھاتے؟ کیا وجہ ہے کیوں نہیں ہم اپنے آپ سے یقین رکھتے؟ یہ پھر یہ نور کہ ہر کسی حصہ لیں گے قدر فلاں کا گیر کی جانے مردے کھاؤ والی قدر فلاں کا بل بل جانے صاف دماغ آبادی. یہ مسئلہ بہت ضروری ہے. کیا لوگ پیشاب کرتے ہیں فرق فرق پانی مارتے ہیں, پیشاب خوش نہیں ہوتا, نماز ہوتی نہیں, کپڑے پڑی ہوتے ہیں, صرف پانی مسئلہ. اس میں سے جو پہلی ہے وہ کیا ہے؟ طہارت. اور طہارت کے لیے ضروری ہے کہ سب سے اگر آدمی جو پیشاب کرے
वो استنجا جو ہے اس میں جو چیز لازم ہے وہ استبراء ضروری ہے استبراء کیا ہے کہ آدمی کا جو چھوٹا پیشاب ہے اس کی عادت کے مطابق اس کی عادت کے مطابق وہ کہے ختم ہو جائے نالی سے آنا رک جائے اور اس کا دل مطمئن ہو جائے اس کے بعد اس کے لیے آگے جائز ہے کہ وہ وضو کرے تو اس کے لیے پہلے بزرگ جتنے تھے وہ ڈھیلا استعمال کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ شریف تشریف لے گئے تو سب سے پہلے یہی آپ نے مسئلہ بیان فرمایا اور قرآن کریم کی آیت نازل ہوئی مسجد قباء جہاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پڑاؤ ڈالا تو پھر آپ نے ان سے پوچھا تم کیا کرتے ہو تو انہوں نے پھر عرض کی یا رسول اللہ ہم جب چھوٹا پیشاب کرتے ہیں پہلے خشک کرتے ہیں پھر پانی استعمال کرتے ہیں تو نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا ڈھیلا ہوئی اس وقت کیونکہ وہ ڈھیلے اب آئے تو نہیں نا تو اس حوالے سے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہاری قرآن کریم میں تعریف فرمائی ہے تو یہ چیز لازم ہے آدمی پہ فقہ کی جتنی کتابیں ہیں ان میں لکھا ہے کہ جب تک آدمی استبراء اس کا ٹھیک نہ ہو اس کے لیے جائز نہیں کہ وہ وضو کر سکے تو آج کل چونکہ ٹیلٹس ہیں وہاں ڈھیلا آدمی استعمال کرے گا تو مسائل بنے گے تو اس کا متبادل ہے کہ آدمی ٹیشو استعمال کرے لیکن اس میں خیال یہ رکھے خوشبو والا نہ ہو اور ٹیشو کے اوپر لکھائی بھی نہ ہو یہ اور احتیاط جتنی بھی ہے وہ آدمی اس میں کرے تو جب تک یہ خوش جب پیشاب ہو جائے گا پھر پانی استعمال کرے گا پھر نماز کا بھی سرور آئے گا اور یہی وجہ ہے کہ جو لوگ یہ استعمال نہیں کرتے پھر نماز میں کیا آتے ہیں حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے جب یہ بیان فرمایا تو ایک آدمی نے کہا نہیں کوئی مسئلہ نہیں انہوں نے فرمایا ٹھیک ہے آپ نے اس کو فرمایا کہ اس طرح کرو کہ تم جو ہے پیشاب کرو پیشاب کرنے کے بعد اس کو ڈھیلا استعمال نہیں کرنا خشک نہ کرو تو آپ نے اس کو گدھے پہ بٹھا دیا جب گدھے پہ بٹھایا گدھا تھوڑا سا چلا آپ کو پتا ہے کہ گدھے کے چلنے کی جو ہے رفتار اور ہوتی ہے تو اس کی جو ہے وہ چادر جو تھی تہمت باندھا ہوا تھا وہ گیلا ہو گیا آپ نے فرمایا اب بتاؤ کہ کیا قطرہ آتا ہے یا نہیں تو یہ علماء نے جو مسائل لکھے ہیں اپنی طرف سے نہیں تو اس لیے لازم ہے کہ ہم اپنی نمازوں کو ضائع نہ کریں جتنا ہو سکے طہارت کا خیال رکھیں گے اللہ کی رحمت کو اسی طرح نزول ہوگا اللہ تعالیٰ عمل کی ہمت و توفیق نصیب کرے الحمدللہ انہوں نے پتا دیکھو میں نے تو دین کی طرح پڑھائی کیوں اس طرح بڑا آسان کون چلائے گا ان کی ڈیوٹی ہے اللہ کا شکر ہے اس واسطے جڑا ہو سکتا ہے اس طرح لوگ ڈرتے ہیں کہتے ہیں یہ ہمیں بیماری نہیں ہے بالکل بیماری نہیں ہے جب وہ تسلی ہو جائے گی پھر واقعہ تو جو نماز پڑھتا ہے تو نماز ہوتی نہیں میں کہنا ہزار نفر نالوں بہتر ہے ایک مسئلہ وہ پڑھے اور اسے عمل کرے سنے تو بھی عمل کرے اللہ کا ملتا فرمائے تو ابھی درود سرات پڑھتے ہیں آپ جو تشریف لائیں گھر کا سربراہ کو آئے گا سارا دھر پڑے گا چودھری فضل جو ایس پی سی تھی ان کا بیٹا پنجاب یونیورسٹی میں تیمور قادری کی جگہ سے نام پڑھا رہا تھا وہ میرا مرید ہے پروفیسر جواد ڈوگر صاحب اور اس وقت 15,000 اس کے مرید ہو چکے ہیں اور حاضر ڈیوٹی جانوی اس کے مرید ہے تنور صاحب فراز اس کے چھوٹے بھائی ہیں جنہیں بھی 6,000 مرید ہیں اور عارف صاحب یہ ہزاروں کی تعداد اٹامک میں انجینئر ہیں ان کے بھی مرید ہیں اور ممتاز ایف آئی آر دیجیے اس کے بھی مطلب ہزارہ مرید ہو چکے ہیں پہلے بڑی بڑی اچھا سر اب یہ بھی داڑھی ہے اللہ کا شکر ہے اور ڈاکٹر ظہیر سوشل سپورٹ میں کیا ہے بھائی ڈاکٹر ظہیر سپورٹ چارج ہے فیصلہ آباد میں سوشل سپورٹ میں
ہزاروں کی تعداد اس کے بولے گئے ہیں. اکثر ایک گناہ سے بچو, لوگ گناہ سے بچا. یہ اتنا اچھا عمل ہے کہ خود بچ پھر دوسرا جو گناہ کر رہا ہے وہ کوئی بچا. ہر بلا وہی بلا اس بلے کا بلا. یہ آنے بولگی جو شاید رہتے ہیں وہ چوزے نکلتے ہیں, دائیں بائیں ہوتے ہیں تو گندے ہو جاتے ہیں. تو اللہ کے ولی کے بات جاتے ہیں وہ نے تو سنی تو رہتے ہیں نا جی. ہاں جی میلاد والے ہوتے ہیں نا جی, اور جو اللہ والا کے کامل ہونا جی, تو مرغی چلے رہے کہ بچے نکلتے تو ولی کی نظر پہ جائے تو ولی بھی بن جاتے تھے. اور الحمدللہ یہ نام والا غلط نہیں, یہ کام والے غلط تھے. ریپیٹ آئیے ہر علاقے میں تاکہ تھی دیکھو جی آپ جا رہی ہے نا اس صرف ہوا ملتی رہ رہی تو وہ لوہا بھی گرم رہتا ہے. ہاں جی لوہا اسی طرح جو حضور نشین کا لوگ رہنا جی آدھا رہتا ہے تو بھارا رہتا ہے.